वेलकम बैक नाजरीन। और प्रोग्राम में अब हमारा सेगमेंट है सितारों का हाल। हम आपको बताएंगे कि सितारों की रोशनी में आपका आज यानी पीर का दिन कैसा रहेगा, आपका सितारा क्या कहता तो है। आपका दिन कैसा होगा आज का? वो देखते हैं कि आज मेरा अच्छा दिन अच्छा कैसा अच्छा। होगा। तो और आपको बताएंगे कि मेरा सितारा क्या है और क्या कहता है, और जैन का सितारा क्या है और वो क्या कहते हैं। आज सबसे पहले तो हम बात करेंगे बुर्ज हुमल। सियारा मरीख है 21 मार्च से 20 अप्रैल के दौरान जिनकी डेट ऑफ बर्थ है, यानी कि मेरा भी जो बुर्ज है वो हुमल है। और आज जो 21 मार्च से 20 अप्रैल के दौरान जिनकी डेट ऑफ बर्थ है उनके लिए है सेहत का सदका जारी रखें और दूसरों के मामलात से हर मुमकिन दूर रहें, यानी कि दूसरों के मामलात से थोड़ा सा दूर रहें। जो लोग ये तो बिल्कुल फसाद सही पैदा बात की करते है। हैं वो इर्द गिर्द ही मौजूद हैं, यानी कि जो मेरे इर्द गिर्द मौजूद हैं वो शायद कोई फसाद पैदा करते हैं, कोई ख़तरे की घंटी है, कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो दूसरों के मामलात से दूर रहना चाहिए, लेकिन इनसे नुकसान का ख़तरा बहुत ज़्यादा है जो आपके करीब हैं, जो इर्द गिर्द हैं। तो बेहतर है कि दूसरों के मामलात में टांग ना अड़ाएं और उनसे दूर रहें। आप अपने काम जो है ना अपने तक रखें और अपनी सेहत का सदका ज़रूर दें, क्योंकि सेहत का सदका जो है वो ज़रूरी है आपके लिए। आपकी सेहत जो है मुतासिर होने वाली है, इसलिए ज़रूरी है कि सेहत का सदका दें। और अब हम आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि बुर्ज सोर सियारा ज़हरा है। 21 अप्रैल से 20 मई तक इनके डेट ऑफ बर्थ है। आपको बताएं कि सूरत हाल तो बेहतर इनकी नज़र आ रही है और मुमकिन है कि आपको चंद दिनों में कोई बड़ा फ़ायदा हासिल हो। इस वक्त घर में आपका जो किरदार है वो कम है, पूरी तवज्जो देंगे तो बेहतर रहेगा। यानी कि सूरत हाल बेहतरी की जानिब जा रही है, लेकिन आप काफ़ी परेशान थे कि आपका रोज़गार काफ़ी ज़्यादा मसला था आपको रोज़गार का, लेकिन आपने वो परेशान नहीं होना क्योंकि रोज़गार का जो खाना है वो खुल चुका है। और आपने थोड़ा सा ध्यान देना है, आप जो भी काम करेंगे उसके ऊपर मुकम्मल आपका जहन हो, तो उसके बाद ही आपकी जो कारोबार है, आपका रोज़गार है, उसमें इजाफा होने के चांसेस हैं। तो आगे बढ़ते हैं, कुछ बात करते हैं बुर्ज जोज़ा यानी कि सियारा अतार्द है 21 मई से 20 जून के दौरान जिनकी डेट ऑफ बर्थ है। जिन लोगों ने अपने रोज़गार में पिछले काफ़ी अरसे से तंगी देखी है, यानी कि मुश्किलात देखी हैं, वो परेशान थे, अब वो इंशाअल्लाह अच्छे दिन भी ज़रूर आएंगे। इन दिनों माली हवाले से तेज़ी से बेहतरी आ रही है और आप तैयार हो जाएं क्योंकि आपका रोज़गार काफ़ी बेहतरी की जानिब गामज़न है। आपका सियारा यही बता रहा है कि कारोबार में मंदी का रुझान था, तो अब आपने परेशान नहीं होना क्योंकि अब आपका कारोबार जो है वो आपको प्रॉफिट देगा। बिल्कुल। आगे आपको बताएं कि बुर्ज सरतान सियारा चांद है। 21 जून से 20 जुलाई तक इनकी डेट ऑफ बर्थ है और उनका आज का जो सितारा है वो क्या कहता है। बंदिश तो महसूस हो रही है मगर ये सब आर्जी है, आप जल्द ही इससे निकल जाने में कामयाब होंगे। जो लोग बीमारी में मुब्तला थे अब आज़ाद हैं। घर में तवज्जो दें कि बंदिश तो आप लोगों को महसूस हो रही है, बुर्ज सरतान जिनका है, यानी कि अशफाक साहब के लिए खुसूसी पैगाम है क्योंकि वो अक्सर मुझे कहते हैं जब बुर्ज सरतान की बारी आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा आखिर आज का मेरा दिन कैसा होगा। तो आप जब परेशान थे तो परेशानी तो दूर होगी, मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे, लेकिन अभी कुछ बंदिश महसूस हो रही होगी। लेकिन जो आपकी तबीयत ख़राब है वो आर्जी है, बीमारी जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और जल्द ही अनकरीब जो चांसेस हैं आप बिल्कुल अच्छे अंदाज में आप वापस सेहतयाब ज़िंदगी गुजारने की तरफ जो है वो राग़िब हो जाएंगे। तो आपने घबराना नहीं है, कामयाबी आपके मुंतज़र है, लेकिन आपने हिम्मत से काम लेना है। बंदिश आती है, परेशानियाँ आती हैं, लेकिन ये सब आर्जी है, ख़त्म हो जाने वाली चीज़ें हैं। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि हर रात के बाद दिन है, दिन के बाद रात है, खुशी के बाद गम, गम के बाद खुशी है। तो इसी तरह ये सब चीज़ें जो है आर्जी हैं। आपके अच्छे दिन ज़रूर आएंगे, आपकी बीमारी में जो आप मुब्तला थे आप सेहत की तरफ जाएंगे। और साथ ही साथ नाज़रीन अब आपको बताएं कि बुर्ज सनबला की बात करेंगे। बुर्ज सनबला में सियारा अतार्द है 21 अगस्त से 22 सितंबर के दौरान जिनका बुर्ज है वो उनका आज का दिन कैसा होगा, तो वो आज बताएंगी अनम। बुर्ज सनबला के लिए उन्होंने बताया है कि ज़रूरी है कि आज से आपने ये पढ़ना है कि हस्बुनल्लाह व नेमल वकील 450 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है। आपने क्या पढ़ना है? हस्बुनल्लाह व नेमल वकील, ये 450 मरतबा रोज़ाना आपने पढ़ना है। और जो है इसको लिख कर भी अपने पास रख सकते हैं इसकी और हर मुश्किल से निकल जाने में कामयाबी भी ज़रूर पास रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आपकी हिफाजत करेगी।
اور کامیابی ضرور ملے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو یہ بتائیں کہ اب چلتے ہیں برج میزان کی جانب. یعنی کہ سیارہ زہرہ ہے 23 سپتمبر سے 22 اکتوبر کے دوران ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے, اور اہم دن رہے گا. کسی بڑے کام میں پیش رفت ہو سکتی ہے, اور جو رقم کسی مقصد کے لیے درکار تھی اس کا بھی بندوبست ہو جائے گا. بس اپنوں سے کچھ ناراضگی کا اندیشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. یعنی کہ آج کا دن آپ کے لیے کافی زیادہ اہم ہے, کافی بہتر ہے. لیکن اگر آپ کوشش کریں گے, آپ نے جو کاروبار کے بارے میں سوچا ہوا ہے, جو آپ نے کام کرنے کے بارے میں سوچا ہوا ہے, اگر آپ چاہتے ہیں وہ کام بہتری کی طرف ہو جائے, تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے کوشش کرنی ہے حکمت عملی کے ساتھ چلیں. کیونکہ آج شاید آپ کے جو اپنے ہیں وہ آپ سے ناراض ہو جائیں, یا آپ سے کچھ دور ہونے کے بھی چانسز دکھائی دے رہے ہیں. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ برج عقرب سیارہ مریخ ہے. 23 اکتوبر سے 22 نومبر تک ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے, اور ان کا ستارہ آج کہتا ہے کہ چند دنوں تک موجودہ کام پر توجہ دیں. ہو سکتا ہے اس میں ہی بڑی کامیابی مل جائے. اگر ایسا ہوا تو پھر تبدیلی پر غور ہوگا. بہرحال آج بڑا ہی خاص دن ہو سکتا ہے آپ کے لیے. اور آج اگر کچھ بھی آپ کی لائف میں آج کے دن کی آپ نے پلاننگ کی ہوئی ہے, کہیں باہر جانے کی, کاروبار کے حوالے سے, جاب کے حوالے سے, یا رشتوں کے حوالے سے, اگر آج کے دن کی کوئی بھی پلاننگ ہے, تو آج کا دن آپ کے لیے بڑا خاص ہو سکتا ہے. اچھے نتائج اس کے آ سکتے ہیں, اور اس پر ذرا توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور کام پر ضرور توجہ دیں, اور اس سے آپ کو بڑی کامیابی ملے گی. اب کچھ بات کریں گے برج قوس, یعنی کہ سیارہ مشتری ہے 23 نومبر سے 20 دسمبر, یعنی کہ 23 نومبر ٹو 20 دسمبر کے دوران جن کی ڈیٹ آف برتھ ہے. ان کے لیے آج کے دن کیسا ہوگا, کسی کام پر بلا وجہ رقم لگ سکتی ہے, مگر اس کی ضرورت میرا اللہ پوری کرے گا. یعنی کہ آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا. آج ممکن ہے کہ آپ کا جو کام آپ نے تصور کیا تھا, جو آپ نے سوچا تھا, آج اس میں بہتری آئے گی, اور ضرورت جو ہے, ضرورت کے مطابق جو آپ کو پیسے درکار تھے وہ بھی خدا کی پاک ذات جو ہے وہ پورا کرے گی. لیکن ان دنوں آپ کی ایک پریشانی کم تو ہوگی, مگر ابھی مزید چند یوم چل سکتی ہے. یعنی کہ پریشانی کا حل نکل آئے گا, پریشانی حل ہوتی نظر آ جائے گی. لیکن سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ زمین کا تنازع ہوتا ہے, سم ٹائم یہ ہوتا ہے پروموشن کا مسئلہ ہوتا ہے, ٹرانسفر کا مسئلہ ہوتا ہے. تو آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے, آج کے دن آپ کے لیے بہتر ہے, لیکن وہ آن دا اسپاٹ فوری نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے وہ تھوڑا سا ٹائم لے, ود دا پیسج آف ٹائم وہ پریشانی دور ہو جائے گی, وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. تو آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا, اور کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اس آج کے دن کے بارے میں نا اپنے کام پر توجہ, بہت ضروری ہے کہ آپ کام پر توجہ دیں. اب آئے گی باری برج جدی کی. سیارہ زحل ہے. 21 ستمبر سے 19 جنوری تک ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے, اور ان کا جو ستارہ ہے وہ آج یہ کہتا ہے کہ آپ جس بھی انتظار میں تھے وہ خبر شاید ابھی نہ ملے, مگر روزگار کے حوالے سے کچھ بہتری آنے کی امید موجود ہے. اگر توجہ اس طرف رہی تو بہت فائدہ بھی ہو سکتا ہے. کہ انہوں نے کہا کہ انتظار آپ کو کسی بھی چیز کا تھا, کسی بھی خبر کا تھا, تو شاید اب بھی اس کے چانسز نہیں ہیں, لیکن روزگار کے حوالے سے, جاب کے حوالے سے بالکل برج جدی جس کا تھا ان سے میری ایک کمٹمنٹ بھی ہوئی تھی, اور انہوں نے مجھے کچھ پیسے بھی دینے تھے کیونکہ روزگار میں کافی اضافہ ہو گیا تھا, لیکن انہوں نے پیسے نہیں دیے. لیکن بہرحال یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. تو ذرا ہے کہ روزگار کے حوالے سے بہتری آنے کی امید موجود ہے, اور اگر ایسا ہے تو ان کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے, لیکن اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے آپ کو. تو آپ کا برج جدی ہے اس کا مطلب. تو آج پھر آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ اگر آپ اپنے بزنس کی طرف دھیان دیں گی, اگر آپ اپنے روزگار کی طرف دھیان دیں گی, تو آپ نے پریشان نہیں ہونا, اس میں فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن اس فائدے میں آپ نے دوسروں کو ضرور یاد رکھنا ہے. تو آگے بڑھتے ہیں, اور اب آپ کو بتائیں کہ برج دلو, یعنی کہ سیارہ ان کا زحل ہے, اور 20 جنوری سے 18 فیب کے دوران ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے. یہ صحت کا صدقہ دیں. کچھ دنوں سے ویسے بھی آپ نظروں میں آئے ہوئے ہیں, اور زبان کا استعمال کم کریں, دل کی بات ابھی کسی سے نہ کریں, اور محبت وغیرہ کے چکروں میں نہ پڑیں. یہ بالکل بہت بڑی بات کر دی آج کل کی یوتھ کے حوالے سے نا, یہ بہت بڑا میسج ہے کہ آج جو جن کا برج دلو ہے, اور ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ محبت کے چکروں سے دور رہیں. بہت اچھی بات کی ہے, انسان کو ہمیشہ اس چکروں سے دوری رہنا چاہیے. لیکن آج کے سیارے کے لیے, آج کے جو برج دلو ہے ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ آج اس چیز کے بارے میں احتیاط ضرور کریں, کیونکہ ان کے لیے ضروری ہے کہ صدقہ, صحت کا صدقہ ضرور دیں. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی کی نظروں میں آئے ہوں, نظر اچھی بھی ہوتی ہے, بری بھی ہوتی ہے. اچھی سے مراد حسرت والی ہوتی ہے, اور بری سے مراد جو ہے وہ حاسدین والی ہوتی ہے.
کہ آپ لوگ جب کامیابی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، تو زبان کا استعمال کم کریں اور محبت وغیرہ کے چکروں میں نہ پڑیں، یعنی کہ فضول کاموں میں نہ پڑیں، آپ صرف اپنے مستقبل کی طرف دھیان دیں۔ تو اب کچھ بات کرتے ہیں برج حوت، ان کے سیارہ مشتری ہے، 19 فروری سے 20 مارچ کے دوران ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے۔ جن افراد نے اب روزگار میں تبدیلی کرنی ہے، ستاروں کی چال بتا رہی ہے کہ اگر وہ اسی میں چند دن اور انتظار کر لیں تو امید ہے وہ بڑی شاندار کامیابی ملے گی۔ یہ بات ان کو بتانے والی ہے کہ جن افراد نے ابھی تک روزگار میں تبدیلی کرنی ہے، ستارہ ان کا یہ بتاتا ہے کہ تھوڑا صبر سے کام لیں اور انشاءاللہ آپ کو بہت ہی زیادہ کامیابی ملنے کے چانسز ہیں۔ بالکل، ستاروں کا حال تو بتا دیا ہے، اب یہاں پر ایک کمرشل بریک شامل کریں گے اور اس کے بعد کچھ بات کریں گے بزنس اور بزنس ساتھ کے ہی حوالے ساتھ سے آپ شوبز کو کی۔ آگاہ کریں گے۔ ہیو اے شارٹ بریک، اسٹے ود اس۔